14 ਦੇ ਫਜ਼ਾਇਲ ਵਿੱਚ ਬੋਲੇਗੀ। ਪਰ ਮੇਰੇ ਇਮਾਨ ਹੈ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਯਕੀਨ ਹੈ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਸਿਆਜ਼ਮ ਹੈ, ਮੈਂ ਹਰ ਮਹੀਨੇ ਸੇ 14 ਦੇ ਹਰ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਆਦਾ ਜੋ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਜ਼ਬਾਨ ਬਣਾਈ 14 ਦੇ ਫਜ਼ਾਇਲ ਵਿੱਚ ਬੋਲਣ ਵਾਸਤੇ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜੈ ਬੰਦੇ ਦਾ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜੈ ਬੰਦੇ ਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸ ਪੈਸੇ ਨਾਲੇ ਹਰ ਬੰਦੇ ਮਜਲਿਸ ਹੁਸੈਨ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ। ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਨਸੀਬ ਨੇ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਤਾਕਤ ਨੇ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਪਾਵਰ ਨੇ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ, ਮੇਰੇ ਸਭ ਤੋਂ ਰੇਡੀ ਔਖੀ ਗੱਲ, ਬੰਦਾ ਮਜਲਿਸ ਚਾਵਤ ਤੇ ਬੋਲ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ? ਚਾਚਾ ਜਿਵੇਂ ਹਰ ਬੰਦਾ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਆ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਉਵੇਂ ਹਰ ਬੰਦਾ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਬੋਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਰੋਲ ਦਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਰੋਲ ਦਾ ਤਜਰਬਾ ਹੈ। ਤੁਹਾਡੀ ਚੌਥੀ ਮਜਲਿਸ ਸੁਣਦੀ ਪਿਓ ਨਾ, ਬੰਦੇ ਬਹਿਰ ਬੰਦਰ ਆਉਂਦੇ, ਬੰਦੇ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਮਗਰੋਂ ਜਾ ਬੰਦੇ ਬਹਿਰ ਬੰਦਰ ਆਉਂਦੇ, ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ। ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਵੀ ਸ਼ੀਆ, ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਵੀ ਮੂਮਨ, ਬੰਦੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਵੀ ਅਲੀ ਵਲੀ ਲੈ, ਬੰਦੇ ਬਹਿਰ ਬੰਦਰ ਆਉਂਦੇ ਤਾਂ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ। ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿਆ ਹੈ? ਉਹ ਲਵਾਜ ਲਿਖਿਆ ਜਿਹੜੀ ਜਦ ਮਜਲਿਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਇੱਕ ਲਿਸਟ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਸ਼ਾਲਾ ਜੀਓ, ਸ਼ਾਲਾ ਜੀਓ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜਿਹਦੀ ਹੋਏ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜੈ ਬੰਦੇ ਦਾ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜੈ ਬੰਦੇ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਸਟ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਿਹਦੀ ਜੈ ਬੰਦੇ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਸਟ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਆ ਬੰਦਾ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਹਰ ਬੰਦਾ ਆ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਹਰ ਬੰਦਾ ਬੋਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਸੋ ਬੰਦੇ ਚੌਕੇ ਹੁੰਦੇ, ਮਜਮਾ ਢੇਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਾਕਰ ਮਸਲੀ ਦੋ ਦੋ ਘੰਟੇ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਬੰਦੇ ਸਲਾਦ ਦੀ ਉੱਠੀ ਪੜ੍ਹਦੇ, ਜੇ ਬੰਦੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਨੇ ਤਾਂ ਮਜਲਿਸ ਚੰਨਣ ਪੜ੍ਹ ਲੈਂਦੀ ਹੈ। ਇਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿਆ ਹੈ? ਅਮੀਰ ਮੋਮਿਨੀ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਸਾਡੇ ਜ਼ਿਕਰ ਵਿੱਚ ਬੁਲੇਦਾ ਉਹ ਬੰਦਾ ਹੈ, ਖੁਸ਼ ਉਹ ਬੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜ਼ਬਾਨ ਫਕਤ ਉਸੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਹਲਦੀ ਹੈ, ਜੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਬੋਲਣ ਮੈਂ ਅਲੀ ਨੂੰ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਹੋਇਆ। ਰਹਿਮਾਨ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਪੜ੍ਹੇ, ਰਹਿਮਾਨ ਦਾ ਇਰਸ਼ਾਦ ਪੜ੍ਹੇ, ਰਹਿਮਾਨ ਦਾ ਹੁਕਮ ਪੜ੍ਹੇ, ਵਸਤਾਈਨੂ ਬਿਸਬਰੇ ਵਸਲਾ। ਕੁਰਾਨ ਆਇਆ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਦੀ ਹਿਦਾਇਤ ਵਾਸਤੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਡੀ ਹਿਦਾਇਤ। ਵਸਤਾਈਨੂ ਸੀਗਾ ਅਮਲ, ਦੋ ਤਫਸੀਰਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਚਾਹੀਦਾ ਪਿਆ, ਤਫਸੀਰ ਨੂਰ ਸਕਲਾਂ ਸਰਕਾਰ ਇਲਾਮਾ ਆਬਦੇ ਅਲੀ ਦੀ ਲਿਖੀ ਹੋਈ, ਔਰ ਮਜਮਾ ਬਿਆਨ ਜਨਾਬੇ ਅਲਾਮਾ ਹੁਸੈਨ ਬਖਸ਼ ਜਾਣਾ ਦੀ, ਔਰ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਅਲਕਤਰਾ ਸੈਯਦ ਅਹਿਮਦ ਮੁਸਤੰਬਦ ਦੀ ਲਿਖੀ ਕਿਤਾਬ। ਇਹ ਤਿੰਨ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੈ, ਇਹ ਅੱਲਾ ਪਿਆਦਾ ਹੈ ਵਸਤਾਈ ਨੂੰ ਮਦਦ ਮੰਗੋ। ਅੱਲਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਅੱਲਾ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਆਦਾ ਪਿਆ, ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਆਦਾ ਪਿਆ, ਵਸਤਾਈ ਨੂੰ ਮਦਦ ਮੰਗੋ। ਕਹਿੰਦੇ ਕਨੂੰ ਬਿਸਬਰੇ ਵਸਲਾ, ਰੋਜ਼ੇ ਕੋਲੋਂ ਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਕੋਲੋਂ ਮਦਦ ਮੰਗੋ। ਰੋਜ਼ੇ ਕੋਲੋਂ ਇੱਕ ਸਲਾਹ ਪੜੇ ਮਾ ਸੁਣ ਜਾ ਤੇ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਾਜਿਬ ਉਲ ਇਹਤਰਾਮ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨ ਅਜ਼ੀਮ ਕੀ ਦਰਾਜ਼ ਕਰੇ ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ ਰੂਹ ਰਵਾਂ ਨਮੂਸੇ ਸੈਯਦ ਨਬੂ ਸੇ ਸਾਦਾਤ ਦੇ ਅਲਮ ਬਰਦਾ ਬਿਲ ਸਹੀ ਨਜ਼ਰ ਨੂੰ ਸੰਖ ਸਾਹਿਬ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਦੀ ਗੈਬਤ ਕਬਰਾ ਸਦਕਾ ਉਨਤਿਆਂ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਸਾਦਾਤ ਦਾ ਸਾਇਆ ਕੈਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਰੋਜ਼ੇ ਨਮਾਜ਼ ਕੋਲੋਂ ਮਦਦ ਮੰਗੋ। ਬੰਦੇ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਗਲੀਆਂ ਸੁਣਦੇ ਹੋ, ਬਾਜ਼ਾਰ ਸੁਣਦੇ ਹੋ, ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਦੀ ਨਫੀ ਹੋ ਗਈ ਜਿਹੜਾ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਖੜ ਕੇ, ਜਿਹੜਾ ਚੌਂਕ 'ਤੇ ਖੜ ਕੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਸਾਦਾ ਲੋਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਆਉਂਦਾ, ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਮਦਦ ਮੰਗੀਏ ਤੇ ਸ਼ਿਰਕ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਜਦੋਂ ਸਮਝ ਆਈਏ, ਜਦੋਂ ਸਮਝ ਆਈ ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਮਦਦ ਮੰਗੀਏ ਤੇ ਸ਼ਿਰਕ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਆਪਣੀ ਦਲੀਲ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਐਤ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਸੂਰਹ ਸਾਦਿਆ ਦੀ ਹੋਏ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਤੂੰ ਤੇ ਮੈਂ ਹਰ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ, ਇਯਾ ਕਾ ਨਾਬੁਦ ਵਾ ਇਯਾ ਕਾ ਨਸਤਾਈਨ, ਪਰ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਦਾ ਤੇ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਮਦਦ ਮੰਗਦਾ। ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਤੇ ਯਾਦ ਰੱਖੇ, ਤੇਰੇ ਦਿੱਲੀ ਚ ਵਾਲੀ ਅਲੀ ਦੀ ਸਦਾ ਵੇ ਤੇ ਸਭ ਦਾ ਹੱਕਦਾਰ ਹੈ। ਦਿਲ ਲਾਗੀ ਤੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਨਾ ਬੋਲੇ ਇਯਾ ਕਾ ਨਾਬੁਦ ਵਾ ਇਯਾ ਕਾ ਨਸਤਾਈਨ, ਤੇਰੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਦਾ ਤੇ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਮਦਦ ਮੰਗਦਾ। ਅਰਮਾਨ ਇਸੇ ਗੱਲ ਦਾ ਹੈ, ਮੌਲਵੀ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਲੁਕਾ ਲਈ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਮੈਨੂੰ ਵਿਲਾਇਤ ਅਲੀ ਤੇ
نازل ہوئی، قرآن دی آیت نازل ہوئی، اللہ دے نبی مسجد پڑھی، صحابہ نو رسی، دوجے دے دو صحابی دوے دے دو صحابی ٹرے، ایک دا نام ابو ذر، ایک دا نام سلمان۔ سلمان دا نام تو سارے جان دے ہو، وہ صحابی ہے جن حسین کا امام نانا دائی، وہ مذکور چاچا سڑے دی ہے جن دی تعظیم محمد جن نبی دے واجب ہے۔ اور جناب ابو ذر دے بارے رسول اکرم دی حدیث ہے، جناب ابو ذر دے بارے رسول اکرم دی حدیث ہے، یہ جڑی زمین ہے اس وزن نے چایا، آسمان سایہ نہیں کیتا، جڑا صحابہ ہے جو میرے ابو ذر تو زیادہ سچا ہوئے، جن رسول اپنی زبان اور صدیق کہ کیڈی وڈی صداقت دا مالک ہے، کیڈی وڈی شان دا مالک ہے، یہ دو صحابی تر پئے ٹرتے ہوئے امیر المومنین دے سامنے ہیں، امیر المومنین دے سامنے ہیں۔ اور یاد رکھو یہ دو صحابی ہیں جنہاں دے درمیان اللہ دے نبی نے مسجد وچ بیٹھ کے مدینے دی مسجد وچ سیرہ اخوت پڑھیا، یعنی ایک دوے دا گھرا بنائے، ایک دوے دا فرمایا اللہ دا حکم آ گیا، بیا جڑے بندے مسجد وچ بیٹھے نا مسجد بیٹھے انہاں نوں ایک دوے دا گھرا بناؤ۔ ہاں ٹھہرے سی جڑا بندہ میرے نال ایک دوے دا گھرا بناؤ، تساں تیار ہو میں تہانوں گھرا بناواں، چنگی کیڑی گل ہے اللہ پیا دے تے بس سانو گھرا بناؤ۔ کتاب دے نام شنابی المودۃ، ترکی دا شاعر ہے، اج کل دے نام استنبول، ایدا پرانا نام قسطنطنیہ، ایتھوں تے آدم بھائی دے نام سلیمان قندوزی، ان نے کتاب لکھی دے نام شنابی المودۃ، اودے تے واقعہ موجود ہے۔ صاحب کتاب دی کہ ہے اللہ دے نبی کیا میں تو گھرا بناواں، زیر بیٹھو رکھنا میں تو گھرا بناواں، ان نے اس کو چنگی کیڑی گل ہے، جلدی کرو سانو گھرا بناؤ۔ نبی رحمت نے پہلا نام چایا ابو بکر جی سردار، اٹھ کو عمر دا پھرا ہے، جن سمجھ اسی بندہ بولے بسم اللہ، زندگی ہوے زندگی ہوے بسم اللہ، زندگی دراز ہوے اس طرح ہونے، ابو بکر عمر دا پھرا ہے، عثمان تو عبد الرحمان دا پھرا ہے، طلحہ تو زبیر دا پھرا ہے، سلمان تو ابو ذر دا پھرا ہے۔ اپنے دروازے تو پنڈی خیرات بنا دے، سلمان کا
وسلم نے فرمایا سلمان میں علی و اللہ دی وحدانیت کی قسم ہے جے تے کب تک قدرت وچ میں علی دی جان ہے جڑی نماز مدد کرتی ہے جڑا روزہ مدد کرتا ہے اس روزے دا نام محمد ہے نماز دا نام علی ہے زخمی دین اوپر چاہو شریفان ذکر بسم اللہ انہیں پڑھتے ہوں انہیں پڑھتے ہوں نصیحت والی اکھ ہوندی ہے مقدر والے انسان ہوندا ہے ہر جوان ہر بزرگ ہر ادار میری گل دی کہ بھائی کسی اگر ہر اکھ حسین کو رو گیا تو زینب چھتری شہر چبر کے نہ بن گیا گاڑیاں دیاں دے پڑھ دے میں بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا اپنے طرح دی بہت بڑا مقام اس بندے دا جڑا مٹی تے بہ کے حسین کو ہوندا ہے اس بندے دے مقدر دا شرک کوئی نہیں لال بیگ نہ بندے سمجھ جاوے رات بستر تے میں سمے جڑا اکلا ہوے میرے جملے دا بدل کرے تو کیڑے وقتاں لو بندا ہے مٹی تو بہ کے حسین بنتا ہے میرا جملہ نہیں جاگر جعفر سستری ایران دا وہ مجتہد جے اپنی زندگی دا ہر محرم حسین مظلوم نظر پڑے ایڈے نصیبہ کا مجتہد ایڈے مقدرہ کا مجتہد ان اپنی کتاب لکھی جڑی جاتا مجلس پہ نا انہیں لکھی مجھے بگوارے چوئے مجلس لاہور سارے چوئے مجلس ملتان اسلام آباد میں کہیں گے سارے چوئے ڈھار نکل ویسے ہر غیرت مند بندے دی جن زین مجلس والے پاسے ان جملے میں لکھا ہے کیڑی جاتے مجلس ہوندی ہے زینب صبح دی نماز اٹھائیاں پڑھدی شاباش بھلا ہوئے یا حسین یا حسین بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا صبح دی نماز اٹھائیاں پڑھدی ہے نماز دے بعد میری سین دی دیدوں دی دروازے دے پاسے تے رو رو کے ہی کمنٹ کردی حسین اگر تک تیرے رون والے نہیں آئے حسین اجے تک میرے پرچاون والے نہیں آئے مٹی تے بیٹھ کے دہرا دیا دیا تو دعا لگ رہی ہے کوئی کہوں جی میرے مجلس شروع ہوتی ہے نا تے مومن ڈھائی بار کے رو دے میری سین پردے چ ماتم کر کے دے میرے اللہ انہاں نوں خالی نہ ملا انہاں فقط سنے ہیں انہاں اللہ دا رٹھا تے کوئی نہیں بسم اللہ کرا کیڑے نصیب والے بندے کیڑے نصیب والے بندے جنہاں نوں پردے دے اندر علی دی اتھیا کر دعا کردی ہیں کوشش کرے جڑی شام وچ آئیے وہ تواڈے تے راضی ہوندے 56 ہجری شام دا ملک بد پیدا 56 ہجری ملک شام حسین بادشاہ دی قبضے وچ دی کنیز آئی جن دا نام ہند بنتی عبداللہ بن عامر بن قریظ جن عرف عام وچ ہندا پڑھا ویندا ہے 56 ہجری چ اللہ نے ایک دھی عطا کیتی جن دا نام رکھا سرملا بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا سمجھ گئے ہو زندگی دا راز ہوے مدینے والے سیدنا دی ولادت دا سبق دے ویا اور مدینے والے محمد چنگی ماں ہوندی ہوئے جڑی مدینے والے سیدنا دی ولادت دا اولاد نو سبق دے ویا اس طرح کہہ لو ہتیا دیگر دا ٹائم میں دین و مدینے والے سیدنا دی ولادت پڑھی دی پئی ہے جڑا رب اللہ لکھی ہے کہ ماں ماں دی گل وچ پاکی ہے اماں اماں اتنا فیرا نہ تو نہ چاہیے نا میرے دل وچ بڑی محبت پیدا ہو گئی ہے اما اگر تو آکھے تو میں پیو کو نو منگدی ہے اجازت اما انہیں تے سلام تے مدینے نہ منو بندہ شیعہ ہوئے آکھے کھجا ہوئے تو بندے دی تھاک نکلے مٹھا چمکیا دی میرے لال ویسو ضرور انتظار کر دینا اکبر شیر پیسے یا حسین بھلا ہوئے بھلا کی دیوات پڑی بتاؤ یار بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا
میں سونے علی اکبر دی مسلے پئیے او گلوال دے دھرتے تے بھائی کرونا نے جدی شادی دی حسرت ہتا دے دل وچ چاہیدا علی دی تھی او پتر بنایا کوئی نہ تے زینب حضرت نے وطن تو ٹر پئی بیٹی تے بھائی کرونا لے نو محرم نو کربلا سات محرم نو پانی مان شہر ساجی تا محرم دڈی چڑا ایں تو پہاڑاں دے ٹائم نسے اکبر دے سینے وچ پرچھ لگ گئے میں پڑھ چھوڑے ادھے بندے امیر مار کے جملہ سنے بسم اللہ دیاں دے پڑھدے ہو گے بسم اللہ کرا دے دیے دراز لکھ دبا نوکرا نوکرا جوانی سلامت ہوئی بسم اللہ علی اکبر دے پرچی روز روز سن جان علی اکبر دے پرچی روز سن دے وا اس واسطے کوئی بندے چپ کر گئے کیڈا پیارا ہی علی اکبر مانو میں مر جا قرآن کی قسم ہے میں ایک کرے نہ پڑھا صرف ایک کتاب لکھے میں اپنی اکھ نال روایت پڑھی گئی بچنا دی علی اکبر باون زاکر شاہ دی سانگ لگی نا اس ٹائم تو لے کے زندگی دے آخری دن تک علی دی دھی ادھ رات نے اٹھیا کربلا تو منہ کر کے ہکا وین کر دیے اکبر بھلا تیرا سینہ دے پرچی کو جوڑ آئی اکبر میں تینوں بڑا اوکھا پا لے آئی اکبر میں تینوں ایویں پلے دی رہی جویں بابا اپنی ادھیا یا امام زمانہ یا امام زمانہ بھلا ہوئے زندگی یارہ محرم تڑی چڑھا لگ دفعہ یارہ محرم تڑی چڑھا اکبر دے قاتلاں بابے دے قاتلاں ایک گھنٹی دی سجاد نو سجاد و گڑھ چاہ کے پھوپھی دے سامنے اگ رکھی علی دی دھی وہ گڑھ کھولی چیہ سنے تو سونا لب نہیں کوئی نہیں ادب دے زاکری تے بہت سونا دے لب دے علی دی دھی گڑھ کھولی میں ادرا نہ بس زینب دی دھی دے زندگی وچ پہلی دفعہ اونا زیورات پئی جڑے مجرم پئے دے ہائے او غریبی ہائے او غریبی بسم اللہ بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا او زیور کٹھے لگ دفعہ زندگی او زیور کٹھے جڑے مجرم پئے دے جڑا بندہ ہن تک نہ دیکھے بیٹھو اکھڑے تک بندے پار نہ نبھا جڑے ہوئی نہیں سر دا بندہ شیا ہوئے اکھ چ حیا ہوئے تے بندے دی گھر نہ نکلے او بلوار دی گھر تے بھائی کرو نال بی بی ان زیور پہنیا پی نے جے 4 سالا دی بچی ہے جے کرنا چ رات واندی پی ائی ہے کہندا سر زخمی ہے کہندا پیر زخمی ہے نے بھجی ہے اٹھی ائی ہے جتھا اکبر پھرا دی لاش آئی ہے شیا سنیا کپا کر چوکے ادی جاگ تیری جاگیر چ گمرا دا داج لٹا گئے اکبر میرے کے میرے دور لہ گئے میرے مر کا لہ گئے اکبر مینو شمال مرے دا اللہ ہوئے بڑے حوصلے نال زندگی دا زیور پا کے مقام مقصد دے والا زیور پا کے پورے 3 دن تک ہندا دے شہر دے باہر علی دی نوواں دے دیا کھلوتی کرے اس تو زیادہ جلدی نہ کرسا پورے 3 دن علی دی دی کھلوتی رہی کئی عمدی کئی سید کئی جوان بزرگ سوال نہیں کیتا صبر کیڑی مجبوری آئی کیوں کھلوتی رہی علی دی دی 3 دن شام دے باہروں مر جوان جملہ کیویں پڑھا پورے 3 دن بازار سجدے رہے بلوا لے او بدماش کٹھے ہوندے رہے تے علی دی نوواں تذیاں کھلوتی رہیا پورے 3 دن دے بعد حاکم دا حکم ملیا جو بازار وچ ٹردی آوے علی دی دھی ہے او جڑے سید بیٹھے ہو اینو پہلا قدم سائن دا بازار وچ آئے اونوں پتھراں دی بارش لے پئی ہے صرف پتھر لگنا تے شیا قوم کڑائی نہ ہویا شاہ ساری ساریاں پردے دار ماواں تے بھائیاں بازار وچ ماتم نہ کرنا مینوں سینب دی لٹی چادر دی قسم ہے شام دی عورتاں بلدی ہوئی اگ زینب تے سٹی ہے اینا ابلتا ہویا پانی سجیا ہے کوئی کہے دیوار نال کوئی کہے دے کر ماتم جنو اگی داد اسی نہ پیارا نہ کرے زندگی دراز ہوئے زندگی ہوئے اکبر دے پال لانی ماں پر دراز دے مولا حکیم صاحب نے شفا دے ہوئے مٹی تے دائی کرونا لے ہو شام دی کوئی ہو جی گلی نہیں دیتا علی دیا نوہ تے دیا نہ گئیاں گلیاں مک گئیاں بازار مک گئے چوک مک گئے علی دیا دنیا زندان ہے ہندہ دیا کلو کھرانی ہے جڑی رون دی گھر گی ہندہ حیران ہوگی پچھا رون دی کیوں ہے رون دی کیوں ہے جڑی لفظ سنن دیا دی رون دی کیوں ہے قدمہ تو دیکھ کے دی ہندہ نے سچ پڑتی ہے نتے بازار اچھ کہہ دی یا امام زمانہ یا امام زمانہ میں ہمت ہے میں لفظ پڑھ لما میں لفظ پڑھ لما بسم اللہ کرا بازار اچھ لگتا با بازار اچھ کہنی ہندہ حیران ہو کے دیئے رومن علی کیڑی گلے یہ تو اتنا دستور ہے
شاہ دا دستور ہے، اس ملک دا دستور ہے، انتہا روز قیدی بازار چاندے رہے، انتہا روز قیدی بازار چاندے رہے، انتہا بازار اس قیدی مار بھی بہنے رہے، اونچا منہ دا مادل کر کے آدھی ہے ہندہ نہ روا جے سچ پوچھتی ہے کہ یہ قیدی آج میں بازار چنٹھے نہ انہا ہے جو مرد تھوڑے آئے مستور آدھے رہے انہا دے بر کے کوئی نہ ہے انہا دے سر زخمی آئے انہا دے مادل سوڑا لگتا ہے کیوں شرم کی تھی بیٹھے بلاوی زندگی دراز جی بسم اللہ
جی بسم اللہ زندگی درا زمین تو تا میری سائن اکبر جی یہ جملہ بڑا نصیب میں اونچا لائن کر کے ادی پئی علی اکبر دی کلام باز دیوال عمدہ ذاکرین بزرگ دیجا بسم اللہ